अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे कॉपीराइट इशू पर। कुछ बात करते हैं कि कॉपीराइट इशू क्या है और कॉपीराइट इशू क्यों आता है और इसका क्या सॉल्यूशन है। ज़्यादातर अगर आप देखें, ज़्यादातर जो न्यू यूट्यूबर्स हैं उसको इसके बारे में कोई पता नहीं होगा कि कॉपीराइट इशू क्या है और कॉपीराइट कहाँ से आता है और इसकी जो यानी इसकी जो एडवांटेजेस यानी डिसएडवांटेजेस क्या है। एडवांटेजेस तो नहीं है लेकिन डिसएडवांटेजेस तो बहुत ज़्यादा हैं। तो डिसएडवांटेजेस का मतलब ये है कि अगर आपकी कॉपीराइट इशू आ गया आपके चैनल पर, तो यूट्यूब वाले जो है ना आपको यानी 3 स्ट्राइक्स आपको देता है। तो अगर आप 3 बार आपने कॉपीराइट इशू किया था तो फिर जो है ना आपकी चैनल को मोनेटाइजेशन भी ख़त्म होगा और आपकी चैनल को बैन हो सकता है, तो आपकी चैनल को बैन करेगा। तो अगर आपकी चैनल को इन मोनेटाइजेशन नहीं हो गया तो इसका कोई फ़ायदा है नहीं है। तो इसलिए जो है ना आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये करना पड़ेगा कि उससे बहुत यानी प्रोटेक्शन करो। खुद अपना मटेरियल बनाओ, किसी और का कॉपी ना ले लो, क्योंकि किसी और को कॉपी लेने के बाद अगर 1 साल भी हो गया ना, अगर यूट्यूब को पता चल गया कि आपने ये कॉपीराइट इशू किया, तो फिर डायरेक्टली यूट्यूब आपको क्या करेगा, यूट्यूब आपको मैसेज करेगा कि आपने इधर से कॉपीराइट इशू किया था। तो फिर आपको जो है ना 1 साल बाद भी आपको क्लेम आएगा। तो इसलिए जो है ना कोशिश करो कि आपने लेट सपोज अपने चैनल को इतना कामयाब किया, तो फिर जो है ना आपकी चैनल पर स्ट्राइक्स आता है तो फिर जो है ना आपको मसला क्रिएट होगा। तो इसलिए जो है ना जो भी ट्यूटोरियल्स यूज़ करते हो या जो भी मैं मटेरियल यूज़ करते हो, तो कोशिश करो कि उस मटेरियल्स में कुछ किसी और का प्रोडक्ट या किसी और का चीज़ें ना ले लो। तो कॉपीराइट इशू जो है ना ये तकरीबन कुछ चीज़ों से बनती है। यूट्यूब को कैसे पता चल जाता है कि ये इसमें कॉपी राइट है। यूट्यूब की एल्गोरिथम जो है वो इतना इंटेलिजेंट है कि डायरेक्टली आपकी कॉपीराइट की जो मटेरियल्स हैं वो आपको बताएगा कि आपने इसको यहाँ से ले लिया। तो इसलिए जो है ना यार यूट्यूब की जो जब आप अपलोड करते हो वीडियो को, तो आपकी जो यूट्यूब की मुख्तलिफ स्टेजेस है एल्गोरिथम की, वो चेक करता है आपके हर जितना वीडियोस है आपकी, उस वीडियो को चेक करेंगे। तो चेक कैसे करेंगे, इसकी जो एल्गोरिथम है वो देखता है आपकी साउंड, आपकी इमेजेस को देखता है, आपकी टेक्स्ट को देखता है। तो इसकी वजह से आपको क्या होगा, कॉपीराइट। अगर ज़्यादातर लोग ये कहते हैं कि यार हम कोई और तो नहीं बना सकते, हर चीज़ तो नहीं बना सकते, तो इसमें मैंने एक और ट्यूटोरियल बनाया था, उस ट्यूटोरियल को आप देख सकते हो। उस ट्यूटोरियल में मैंने ये बात डिस्कस किया था कि आप जो है ना कॉपी राइट विदाउट कॉपी राइट इमेजेस को कैसे एक्सेस करोगे। तो इसमें हमने एक वीडियो भी बनाया था, उस वीडियो को आप देख सकते हो और आपको ये पता चल जाएगा कि इसको कैसे यूज़ करना है। तो मैं इधर देखता हूँ वो वीडियो, या मैं इस चैनल में मैंने क्लिक किया, इस पर क्लिक किया, वीडियोस पर क्लिक किया, तो पता नहीं कि वो मैंने कहाँ पर। हाँ, तो चलो ऐसा है कि वो वीडियो जो है ना इसमें मैंने अभी अपलोड भी किया था, कुछ दिन पहले अपलोड किया था कि आप गूगल से इमेजेस को कैसे लेना है। तो अब मुझे इतना श्योर पता नहीं है कि वो जो है ना किस नाम पर मैंने सेव किया था उस वीडियो को।
ہاں یہ ہے، یہ دیکھو، یہ ویڈیوز میں نے اپلوڈ کیا تھا، ہاؤ ٹو یوز لیگلی گوگل امیجز وداؤٹ اینی کاپی رائٹ. یعنی اس میں یہ ہے کہ اس ویڈیو میں نے بتا دیا کہ آپ کہاں سے امیجز لے سکتے ہو، کیونکہ اس میں آپ کو لینسز دیکھنا پڑے گا کہ لینسز کمرشلی ہم یوز کر سکتے یا یوز نہیں کر سکتے. تو یہ اس ویڈیو کو آپ دیکھ سکتے ہو، اس ویڈیو کے بعد آپ اس کو یوز کرتے ہو. تو چلو میں دکھاؤں گا کاپی رائٹ ایشو کیسے آئے گا. میرے چینل پر ابھی تک تو نہیں آیا، کیونکہ میں خود جو ٹیٹوریل بناتا ہوں وہ میں خود کریٹ کرتا ہوں، کسی اور کا کاپی نہیں کرتا ہوں. تو اس لیے جو ہے نا آپ کو کیا کرنا ہے، یہ دیکھو کسی اور کا کاپی رائٹ ایشو ہے، اس کو میں صرف آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے بتاتا ہوں کہ کاپی رائٹ ایشو کیسے ہوگا. یہ دیکھو، ڈیو ٹو اے کاپی رائٹ کلیم یو آر نو لانگر monetizing the following YouTube videos at still playable on YouTube, but the copyright owner could choose to show ads on it. ویڈیو ٹائٹل یہ ہے، کاپی رائٹ سانگ، یعنی سانگ کی جو ہے وہ ہے کلیم ہے، کلیم بائی اس نے. تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی اور سے کاپی رائٹ لے لیا، لیٹ سپوز کسی اور کا سانگ ہے تو آپ نے اس کو اپنی ویڈیوز میں ڈال دیا، تو اگر اس پرسن کو پتہ چل گیا کہ یہ ایشو جو ہے نا، یہ میرا سانگ ہے، اس نے اپنی چینل میں ایڈ کیا تھا یا ویڈیوز اپلوڈ کیا تھا، تو وہ کیا کرے گا، وہ یوٹیوب کو میسج کرے گا کہ اس نے میری ریسورسز کو یوز کیا تھا. پھر یوٹیوب ڈائریکٹلی آپ کو کلیم سینڈ کرے گا. تو پھر آپ جس نے کمپلین کیا تھا اس سے بات کریں گے. اگر وہ واپس لیتا ہے اپنی کلیم کو تو ٹھیک ہے، اگر نہیں لیتا تو آپ کی جو ویڈیو ہے وہ مونیٹائزیشن نہیں ہوگا، اور پھر آپ کی جو کلیم ہے وہ آئے گا آپ کی چینل پر. تو اس میں آپ کی چینل بہت افیکٹ ہوگا. تو اس کی وجہ سے یہ دیکھو، جو کلیم کرتا ہے اس کا نام بھی آپ کو بتاتا ہے یوٹیوب کہ اس آدمی نے آپ کی جو کمپلین کیا تھا. ابھی دیکھو، میرلین ایول یو کے لمیٹڈ، تو اس نے کمپلین کیا تھا. تو اس لیے جو ہے نا آپ کو پھر اس سے بات کرنا پڑے گا. اگر اس نے ماننا ٹھیک ہے میں اپنی کمپلین کو واپس لے لوں گا تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر اس نے انکار کیا تھا تو یوٹیوب آپ کو پھر اجازت نہیں دیتا. تو اس لیے جو ہے نا آپ کو کیا کرنا ہے، اور لیٹ سپوز زیادہ تر لوگ غلطی یہ کرتا ہے، پہلے شروع سے میں بھی یہ غلطی بہت زیادہ کیا تھا کہ جب آپ کی جو کاپی رائٹ ایشو ہے جب وہ چینل پر آ گیا تو آپ ڈائریکٹلی کیا کرو، اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کرو گے، لیکن اس سے مسئلہ کریٹ نہیں ہوگا. اس کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ یوٹیوب کی جو ٹیم ہے اس کو آپ کو کیا کرنا ہے، اس کو ایک لیٹر لکھنا ہے کہ میرا یہ ویڈیو ہے، اس ویڈیو میں جو کاپی رائٹ ایشو ہے اس کو ریموو کرو. تو وہ کیا کرے گا، اس کو ریموو کرے گا، لیکن وہ ٹائم لیتا ہے، اتنا جلدی آپ کو رسپانس نہیں کرتا، شاید وہ 1 مہینہ بھی لے سکتا ہے. تو اس لیے جو ہے نا آپ کو پھر ویٹ کرنا پڑے گا. لیکن اگر آپ کی کوئی کاپی رائٹ ایشو آ گیا آپ کے چینل پر تو آپ یہ غلطی نہ کرو کہ اس کو ڈیلیٹ کرو. اگر آپ نے ڈیلیٹ کیا تو نقصان آپ کو ہی ہوگا. تو انشاءاللہ اس ویڈیو میں نے کاپی رائٹ ایشو پر بات کیا تھا. اپنا خود کریٹر بنو اور خود جو ہے نا کچھ نہ کچھ اپنا نالج شیئر کرو لوگوں کے ساتھ، اور آپ کا نالج کا امپروو بھی ہوگا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اور بھی ٹیٹوریل لائیں گے. یہ میرا چینل ہے onlinesofty.com. اس میں جو ویڈیوز ہم اپلوڈ کرتے ہیں اس ویڈیوز کے ہم آرٹیکل بھی لکھتے ہیں. تو اس کے مختلف آرٹیکلز ہیں، تو اس کو بھی ریڈ کر سکتے ہو. اگر کوئی مسئلہ ہے تو آپ ہم سے کمنٹ بھی کر سکتے ہو، یعنی کمنٹ کرو، ہم آپ کو رسپانس کریں گے. تو اس میں اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. ٹیک کیئر.